عمير جلدي تھیلی میں دال چھڑا دے دے لے لے تھیلی میں دال کھول کھول تھیلی کھول کر رہا کہاں اس میں ہے اس میں دال نہیں نہیں وہ دال وہ دال پہلے وہ دال اس کو نہیں ہے سراخ نہیں ہے کھول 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 اس کی بھائی کو چھوڑ دے یہ بات نکالنا چاہیے